بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ بارشوں کی شدت میں اچانک مزید اضافہ۔ آج رات اور آنے والے 24 گھنٹوں کے دوران مزید مانسون سسٹم سے شدید آندھی بارشوں کا امکان کہاں پر، اس کے متعلق بڑی اپڈیٹ لے کر حاضر ہوں۔ ساتھ میں چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک اور اپنے شہر کا موسم کا حال جاننے کے لیے کمنٹ میں نام بتائیں، بہت شکریہ۔ ناظرین، موسم کی تازہ ترین صورتحال پر ایک نظر ڈالتے ہیں تو مانسون سسٹم کے زیر اثرات کی وجہ سے تونسا، شریف، بکھر، لیا، نورپور تھل، حاصل پور، مرید کے، کمالیہ، تلنگانگ، چکوال، ڈی جی خان، اس کے علاوہ یوب، بارکھان، ہرنائی، قلعہ سیف اللہ، کوئٹہ، مسلنگ باغ، خستار، جبکہ مکین، میرانی شاہ، وانا پارا، چنار، مغربی سندھ میں کھیرتھر، گورکھ ہل کے اوپر گہرے بادلوں کا راج ہے۔ کہیں پر گرج چمک کے ساتھ بارش کا سلسلہ جاری۔ آنے والے چند گھنٹوں میں بارش کی پھیلاؤ میں مزید شدت آئے گی اور مختلف شہروں میں بارش کا امکان ہے۔ آج رات اور آنے والے 24 گھنٹوں کے دوران مانسون سسٹم کے زیر اثرات کی وجہ سے پارا، چنار، مکین، میرانی شاہ، دیر، دروش، ایبٹ آباد، سوات، چترال، اس کے علاوہ یوب، بارکھان، ہرنائی، کوئٹہ، قلعہ سیف اللہ، رکنی، ڈکی، ڈیرہ بگٹی، جبکہ جہلم، گجرات، سیالکوٹ، کوئی سلیمان، راجن پور، جامپور، میاں والی، مشرقی پنجاب، اسلام آباد، مری، راولپنڈی، خطہ پوٹوہار، کشمیر، گلگت بلتستان، مظفر آباد، کوٹلی، ہزارہ، ہنزا، مغربی سندھ میں تیز طوفانی ہواؤں، شدید آندھی، کہیں تیز، بعض مقامات پر موسلا دھار بارش کی پیشن گوئی۔ مزید اپنے شہروں کا موسم کا حال جاننے کے لیے کمنٹ میں نام بتائیں، بہت شکریہ۔